السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. صدق الله العظيم. عزيزان ملت، بزرگان اکرام، نوجوانان اسلام، عزیزان گرامی، عمائدین شہر، سامعین عزام، پردنشین خواتین، پاکیزہ مستورات، اللہ تعالی نے اپنے کلام کی عظمت اور اپنے قرآن کی برکت کو واضح فرماتے ہوئے پوری امت اسلامیہ سے مخاطب ہو کر فرمایا، تمہیں معلوم ہے کہ یہ کون سی کتاب ہے؟ یہ قرآن جو اللہ کی کتاب ہے، جو اللہ کا کلام ہے، جو اللہ تعالیٰ نے اپنے سچے حبیب رحمت للعالمین بولیے صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا. یہ قرآن جو 23 سالوں کے وقفے میں نازل ہوا، رفتہ رفتہ نازل ہوا، ضرورتاً نازل ہوا. غیر ضروری طور پر قرآن کبھی نازل نہیں ہوا. کبھی ایک آیت، کبھی دو آیت، کبھی تین آیت، کبھی چار آیت، کبھی ایک سورت، کبھی اس سے چھوٹی سورت نازل ہوتی رہی. اور اس طریقے سے اللہ کا کلام مکمل ہوا 40 سال کی عمر میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمر شریفہ کی 40ویں حصے میں قرآن کا نزول شروع ہوا، اور عمر شریفہ کے 63ویں حصے میں نزول قرآن کا سلسلہ منقطع ہوتا ہے، اللہ کا کلام مکمل ہوتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خدا سے ملتے ہیں، اپنے حبیب محبوب سے ملتے ہیں، اور ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے پردہ فرما کر آرام فرماتے ہیں. یہ اللہ کا کلام جو کتاب ہدایت ہے، یہ اللہ کا کلام جو کتاب حکمت ہے، اور خدا کی قسم دنیا میں اس سے زیادہ سچی کتاب آج کوئی موجود نہیں ہے. یہ ہمارے دشمن کو بھی اس کا اعتراف ہے، ہمارے بدترین دشمنوں کو بھی اس بات کا اقرار ہے کہ قرآن وہ ہے جس کا افریقہ میں پڑھنے والا اور ہندوستان میں رہنے والے کے بھی قرآن میں زیر و زبر کا فرق نہیں ہے. حرف کا تو حرف دور کی بات ہے، جزم اور پیش کا بھی فرق نہیں ہے. الحمدللہ رب العالمین، اگر ایک ہندوستان کا جاہل مسلمان بھی پڑھتا ہے تو وہی الحمدللہ رب العالمین، امریکہ کا گورا مسلمان بھی وہی پڑھتا ہے، اور افریقہ کا کالا مسلمان بھی الحمدللہ رب العالمین ہی پڑھتا ہے. دنیا کا کوئی مسلمان الحمدللہ رب العالمین نہیں پڑھتا. کالا ہو یا گورا ہو، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، امیر ہو یا غریب ہو، جاہل ہو یا عالم ہو، اللہ کا کلام رب العالمین ہے. قیامت تک وہ رب العالمین رہے گا انشاءاللہ تعالی. اس کے زیر و زبر میں خدا کی قسم، اس کی پاکیزگی، عزت و آبرو اور جلال کی قسم، دنیا میں آ سکتا ہے فرق. زمین زلزلے کے ذریعے سے ہل سکتی ہے، آسمان کی بلندی پہ فرق آ سکتا ہے، زمین پلٹ سکتی ہے، لیکن میرے پروردگار کے قرآن میں فرق نہیں آ سکتا. یہ ہے قول خدا، قول محمد کے فرمان نہ بدلے جائے نہ بدلا جائے گا. یہ ہے قول محمد، قول خدا کہ فرمان نہ بدلے گا، بدلے گا لاکھ زمانہ مگر قرآن نہ بدلے گا. یہ اللہ کا کلام ہے جو پاکیزہ ہے، مسلم ہے، مستحکم ہے، اور سچی کتاب ہے. یہ کتاب کس کی طرف منسوب کی گئی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی طرف منسوب کی گئی. یہ امت اسلامیہ کو اللہ کی طرف سے تحفے پیش کیے گئے. فرمایا تمہیں اللہ سے ملنا ہے، اپنا دکھڑا اللہ کو سنانا ہے، اللہ کے طریقے کو جاننا ہے،
اللہ کی محبت کو پانا ہے، اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنا چاہتے ہو، اے لوگو اللہ کے پاس پہنچنا چاہتے ہو، اے لوگو دنیا اور کائنات آخرت کی کامیابی پانا چاہتے ہو، اے لوگو جنت پانا چاہتے ہو، عافیت اور عزت پانا چاہتے ہو، سنو سنو، اللہ تعالیٰ نے اپنا کلام، تحفہ، اپنی طرف سے ہدیہ پوری امت اسلامیہ کو قرآن کی شکل میں دے دیا، میرے بندے تو جو مانگے گا میں دوں گا، میرا کلام تیرے پاس ہے، یوں جان جا کہ خدا کی خدائی تیرے پاس ہے۔ بزرگو، قرآن کتنی عظیم کتاب ہے، کلام اس کا ہے، زبان ہماری ہے، جب ہم اسی زبان سے گفتگو کرتے ہیں تو ہماری حیثیت ابو طالب رحمانی کی ہوتی ہے، جب ہم اسی زبان پہ گالیاں دیتے ہیں تو ہماری حیثیت گنہگار کی ہوتی ہے، جب ہم اسی زبان سے عدالت کے کٹہرے میں جھوٹ بولتے ہیں تو ہماری حیثیت وکیلوں کی ہوتی ہے، جب ہم اسی زبان سے تقریر کرتے ہیں تو ہماری حیثیت مقرروں کی ہوتی ہے، جب ہم اسی زبان سے ووٹ مانگتے ہیں تو ہماری حیثیت سیاست دانوں کی ہوتی ہے، جب ہم اسی زبان سے غزلیں گاتے ہیں تو ہماری حیثیت سنگر اور گلوکاروں کی ہوتی ہے، لیکن جب ہم اسی زبان سے خدا کا قرآن پڑھتے ہیں تو ہماری حیثیت اللہ کے نیک بندوں کی ہوتی ہے، ہماری حیثیت وہ ہوتی ہے کہ جس کے قدموں کے نیچے فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں، قیامت میں خدا کہیں گے میرے بندے دنیا میں تو قرآن پڑھتا تھا، میں سنتا تھا، آج میں پڑھتا ہوں، تو سن لے، دنیا میں پڑھنے والا تو تھا، آج پڑھنے والا میں ہوں، دنیا میں سننے والا میں تھا، آج سننے والا تو ہے، میرا بندہ آج جنت میں تو بیٹھ، میں اپنا کلام تجھے پڑھ کر سناتا ہوں، تو سن کہ تو نے جس کلام کو پیار کیا، تو نے جس کلام کو محبت کی، تو نے جس کلام کو سینے سے لگایا، تو نے جس کلام کو سچ سمجھا، اس کلام کا مرتبہ کیا ہے؟ فرمایا اس کلام کو چھونے کا بھی سلیقہ، لا یمسہ الا المطہرون، اس قرآن کو پاکیزگی کی حالت میں چھوو، ناپاکی کی حالت میں ہاتھ مت لگاؤ، وضو بنا کر چھو، تنزیل من رب العالمین، یہ قرآن کسی انسان کی طرف سے نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے نازل کیا گیا ہے، اسے چھونا ہے پاک کی حالت میں، قرآن پاک ہے، اس کا جزدان پاک ہے، اس کے کاغذ پاک ہیں، یہ جہاں رہے وہ مقام پاک ہے، اس کو جو پڑھے وہ زبان پاک ہے، اس کو جو ہاتھوں میں اٹھا لے وہ جسم اور ہاتھ پاک ہے، یہ اللہ کا کلام ہے دوست اور بزرگو، فرمایا اتنا عظیم کلام آج ہمارے پاس کیوں بھیجا گیا، اور ہمارے پاس اگر یہ دولت ہے، ہمارے پاس ایک چراغ ہے، رات کے اندھیروں میں جلائیں تو سوئی کا سوراخ نظر آ جائے گا، تھوڑی سی موم بتی جلا دو تو سوئی کا سوراخ نظر آ جائے، تمہارے پاس شمع ہدایت اسلام اور قرآن کا چراغ رکھا ہوا ہے، ارے بے ایمان اندھے، کیا تجھے صحیح اور غلط راستہ نظر نہیں آتا؟ جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق کیا ہے، باطل کیا ہے، یہ قرآن سے دیکھو، یہ قرآن سے پوچھو کہ سچ کیا ہے، یہ پوچھو قرآن سے کہ ابو جہل میں اور ابو بکر میں فرق کیا ہے، یہ پوچھ قرآن سے کہ ابو لہب میں اور عمر میں فرق کیا ہے، یہ پوچھ قرآن سے کہ کانٹے اور پھول میں کیا فرق ہے، یہ پوچھ قرآن سے کہ اللہ کے کلام میں اور آج کی دنیاوی میگزین میں کیا فرق ہے۔ اللہ کا یہ کلام جو آج ہمارے پاس ہے، آج ہمارے گھروں میں اس کی کیا حیثیت ہے دوستو اور بزرگو، قرآن نے کہا سنو سنو، یہ قرآن تمہارے پاس ہے نا، تو چراغ تمہارے پاس رہے تو روشنی ہوگی، یہ قرآن تمہارے پاس رہے گا تو کیا ہوگا؟ فرمایا اللہ تعالی نے ما انزلنا علیک القرآن لتشقا، اے لوگو یہ قرآن ہم نے اس لیے بھیجا ہے کہ تم عزت والے رہو، تم کامیاب رہو، تم بلند رہو، تم سرفراز رہو، یہ قرآن عزت بلندی اور مراتب حقیقت کا ذریعہ ہے، یہ ثقاوت اور بدبختی کا ہرگز ذریعہ نہیں ہے۔ فرمایا یہ قرآن تمہارے پاس ہو اور تم ذلیل ہو جاؤ، یہ قرآن تمہارے پاس ہو اور تم رسوا ہو جاؤ، یہ قرآن تمہارے پاس ہو اور تم برباد ہو جاؤ، یہ قرآن تمہارے پاس ہو اور تم سسک سسک کر اپنے دم کو گھٹو، یہ قرآن تمہارے پاس ہو تمہارے مکانوں کو آگ لگائی جائے، یہ قرآن تمہارے پاس ہو تمہارے دکانوں کو برباد کیا جائے، یہ قرآن تمہارے پاس ہو تمہاری عورتوں کی قسمتوں کو پامال کیا جائے، یہ ہو نہیں سکتا، یا تو قرآن ہوگا یا تو ذلت ہوگا، جہاں قرآن ہوگا وہاں ذلت ہو نہیں سکتا۔ فرمایا قرآن عزت کا ذریعہ ہے، ذلت اور بدبختی کا ذریعہ ہرگز نہیں ہے۔ لیکن آج ہم نے اس قرآن کے ساتھ کیا کر رکھا ہے دوستو اور بزرگوں، کیا مقام ہے ہمارے گھروں میں اس قرآن کا، مجھے معاف کیجئے گا،
मुसलमानों के महल्ले में चले जाइए, चाय की होटल खुली हुई है, शानदार होटल। चाय वाले साहब बगैर पानी के पेशाब कर तशरीफ लाए, चाय की होटल को खोला, दो स्पीकर निकाले, स्टोव जलाया, नमाज रोजे से कोई मतलब नहीं, गुसल से कोई मतलब नहीं, पाकीजगी से कोई मतलब नहीं, गुसले जिनाबत का तरीका मालूम नहीं, हक और हलाल और हराम मालूम नहीं, कुछ नहीं मालूम, इस्तिंजे की पाकी नहीं ली, खोला दुकान, खोली दुकान को, स्पीकर लगाया और रिकॉर्ड टेप के अंदर एक कुरान की कैसेट डाल। कारी साहब उधर कुरान पढ़ रहे हैं, चाय वाले साहब स्टोव फूंक रहे हैं, टेप में कुरान की आवाज आ रही है, ये चाय की गिलास धो रहे हैं, टेप में कुरान की आवाज आ रही है, उधर नौजवान आके अपनी फहश बातें कर रहे हैं, जबकि हुक्म है कुरान का कि जब कुरान पढ़ा जाए तो मुतवज्जे होकर सुनो। इसीलिए कहा जाता है कि कोई शख्स अगर नमाज पढ़ रहा हो तो वहां पर बुलंद जोर आवाज से कुरान मत पढ़ो, इसलिए कि अगर कुरान पढ़ा जाए तो सबको छोड़कर कुरान सुनना पड़ेगा। हमारे यहां कुरान का क्या मकाम है, टेप रिकॉर्ड में कुरान लगा दिया, 15-20 मिनट बजा, उसके बाद कुरान शरीफ की कैसेट को निकाल के रख दिया, उसके बाद उसी हेड के नीचे जहां अभी अभी आवाज आ रही थी कुल हुवल्लाहु अहद, अभी उसी टेप के अंदर जहां से आवाज आ रही थी अल्लाह एक है, अल्लाह पाक है, डरो लोगो जहन्नम से जन्नत की तलब करो, अब उसी कैसेट में जनाब लेटेस्ट फिल्म के गाने लगाए जा रहे, नई नई कव्वालियां लगाई जा रही। ये कुरान का मकाम है, ये कुरान के मर्तबे हैं। एक साहब आए, सलाम अलैकुम हजरत। वालेकुम सलाम। का क्या बात है? का हजरत मैं अल्हम्दुलिल्लाह लॉटरी की दुकान खोला हूं, आप आके कुरान खानी कर दीजिए कि अल्लाह मियां मेरी तकदीर को ठीक कर दे, कुरान की बरकत से बड़ी बड़ी लॉटरी फंस जाए। ऐसे गुंडे और डाकू टोली की भी कमी नहीं है जो शराब की दुकानों में भी कुरान खानी करने के लिए तैयार रहते हैं, पैसों के लिए लॉटरी की दुकानों में भी कुरान खानी के लिए तैयार रहते हैं। अरे डाकू, अरे कुरान को बेच खाने वाले, अगर तुझे पेट के जहन्नम को भरना है तो भीख मांग ले, मगर अल्लाह के कलाम के साथ गद्दारी मत। लॉटरी की दुकान में ये टोली पहुंची है, कुरान इनको भी पढ़ना नहीं आता, आलमुन तालमुन बक रहे हैं, इसलिए कि दुकानदार को भी कुरान पढ़ना नहीं आता, सुनने की फुर्सत नहीं है। वो बाहर बैठे हुए दोस्तों के साथ गपशप कर रहे हैं कि आज लॉटरी फंसी तो 1 लाख रुपए, अल्हम्दुलिल्लाह लॉटरी में अगर 1 लाख रुपए फंस गई तो 20,000 रुपए हम अल्लाह के घर में मस्जिद को दे देंगे। अरे जालिमो, तुम्हारे हराम और जुए के पैसों की अल्लाह की जात को कोई जरूरत नहीं है। वहां ये कुरान खानी के ग्रुप पहुंच गए, होंठ हिल रहा है लेकिन कुरान नहीं पढ़ना आता, अलमुन तालमुन, एक पेज की जगह 10 पेज उल्टा दिए, 10 मिनट में कुरान खत्म हो गया, 500 रुपए लिए चल दिए, सुनने वाला भी बेईमान, सुनाने वाला भी बेईमान। ये कुरान का मकाम है हमारे यहाँ। लॉटरी की दुकान की ओपनिंग सेरेमनी में हम कुरान पढ़ रहे हैं, शराब की दुकान की ओपनिंग की सेरेमनी में कुरान पढ़ रहे हैं, और अगर किसी बहुत बड़े ईमानदार मुसलमान ने थिएटर बना दिया तो वहां भी हम फातिहा पढ़ रहे हैं, अल्लाह मियां इनकी शो को, इनके थिएटर को हाउसफुल फरमा दे, चाहे ये गंदी से गंदी फिल्में क्यों ना लगाए। आज आप देखिए बेंगलोर में आपको नजर आएंगी, एक थिएटर है जिसकी दीवार से मस्जिद की दीवार भी मिली हुई है, इधर मस्जिद में नमाज हो रही है, उधर थिएटर में अंग्रेजी पिक्चर चल रही है, और दोनों के मालिक एक है, और वहां बहुत बड़े बड़े वली अल्लाह आके बैठ रहे हैं। शर्म तक नहीं आती कि थिएटर की कमाई हराम है, वो माल हराम है, लेकिन कैसे, हक बात बोलेंगे तो मालदारों का दरवाजा बंद हो जाएगा, वो आने नहीं देंगे, जब वो आने नहीं देंगे तो हजरत की गाड़ी में पेट्रोल कैसे आएगा, जब वो आने नहीं देंगे तो हजरत के घर के बीवियों के चोंचले कैसे पूरे होंगे, जब वो आने नहीं देंगे तो हजरत के घर में कलर टीवी कैसे लगेगा। इसलिए कि हजरत तो सिर्फ शेरवानी और दाढ़ी के हजरत हैं, अंदर में ये भी शैतान के एजेंट से कम नहीं है। ताहा मानजल्ला लेकर कुरान अर्जका, ये कुरान हमने इसलिए नाजिल किया, इसलिए नाजिल नहीं किया है कि तुम जलील हो जाओ, तुम रुस्वा हो जाओ, बल्कि इसलिए नाजिल किया है कि तुम इज्जत वाले बन जाओ। लेकिन आज कुरान का इस्तेमाल हमारे घरों में क्या है बुजुर्ग और दोस्तों, आप देख रहे हैं, छोटी छोटी नजीरें मैं पेश कर रहा हूं इस वक्त आपके सामने, ये हमारे माशरे की एक खुली तस्वीर है। आप किसी शादीशुदा जोड़े से पूछिए, भाई तुम्हारे घर में कुरान है, वो कहेगा मौलाना आप कैसी बात करते हो, बेवकूफ है, हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी शादी 10 साल पहले हुई है, लड़की कहती है मेरे बाप ने मेरे जहेज में कुरान दिया था,
ہم نے اسی عزت کے ساتھ اس کو لپیٹ کے بند کر کر رکھ دیا ہے، کعبہ کھولے کیوں نہیں؟ کام بے وقوف ہیں جو اللہ کے کلام کو کھول کر گندا کریں گے؟ کافر، کا باپ نے دیا حفاظت سے الماری میں رکھ دیا، اس لیے کہ اس بے وقوف باپ نے جہیز میں قرآن دیا ہے، بیٹی کی زندگی میں قرآن نہیں دیا ہے. اگر بیٹی کی زندگی میں قرآن دیتے تو آج تمہاری بیٹیاں گھر کو جنت بناتی، سڑکوں کو آباد نہیں کرتی. آج تو تمہاری بیٹیاں سڑکوں کو جنت بنا رہی ہیں، گھروں کو جہنم بنا رہی ہیں. لہذا جہیز کی آگ میں روزانہ جلائی جا رہی ہیں. نہ شوہر کو دین کے رشتے پتا ہے، نہ بیوی کو ہی شوہر کے حقوق پتا ہے. قرآن کا استعمال اور کیا ہے؟ قرآن پر ظلم کرنے والے کون ہیں؟ قرآن رکھنے والے ذلیل کب ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. قرآن کے رکھنے والے، اللہ کے کلام کے رکھنے والے جب ذلیل ہو جائیں، جب رسوا ہو جائیں، تو اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ کیا ہوتا ہے؟ اس کے پیچھے واقعہ کیا ہوتا ہے؟ سورہ بقرہ کی اس آیت میں اللہ نے واضح فرمایا کہ ہم سے پہلی قوم جو بنی اسرائیل تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کی پکڑ کس طرح کی؟ آپ جانتے ہیں بنی اسرائیل وہ قوم ہے جس کے چونچلے سب سے زیادہ تھے، اور سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ نے ان کے نخرے کو برداشت کیا، اور سب سے زیادہ سہولتیں بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو فراہم کی. لیکن انہوں نے اپنی نمک حلالی کی چال کو نہیں چھوڑا اور اپنی عادتوں کو نہیں بدلا، اور آج بھی اسرائیل کے نام پر جو بنی اسرائیل کی اولادیں تھوڑی بہت باقی ہیں، ان کے نخرے اور ان کے کمینے پن کو آپ دنیا میں مظاہرہ کر لیجئے کہ وہ دن میں ایک بولتے ہیں، رات میں ایک بولتے ہیں. فطرت وہی ہے، رسی جل گئی ہے مگر ایٹھن نہیں گئی ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے قوم بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے بہت ساری دولتیں دی، 40 سال بھٹکا کر منو سلوا کھلایا، جنت سے فوڈ بھیجے، جنت سے رزق بھیجے، اللہ نے کھانا کھلایا، سب کچھ کھلایا. لیکن نخرے جب وہ زیادہ کرنے لگی تو کیا ہوا؟ وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ. بنی اسرائیل کی اولاد کو اللہ کے غضب نے چاروں طرف سے گھیر لیا. ایک دو طرف سے نہیں، چاروں طرف سے گھیر لیا. کیسے گھیر لیا؟ جیسے شہد کی مکھیاں شہد کے چھتوں کو گھیر لیتی ہے، اس طریقے سے اللہ کا غضب اور اللہ کا عذاب اور اللہ تعالی کی طرف سے بھیجی گئی مصیبتیں، بلائیں بنی اسرائیل کی قوم کو چاروں طرف سے گھیری. کیوں گھیری جناب؟ کیا جرم تھا ان کا؟ قرآن نے کہا ان کا جرم یہ تھا ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ. اللہ تعالیٰ کے مقدس اور پاک صاف جو کلام اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی ہدایت کے لیے نازل فرمایا تھا کہ یہ پاک کلام ہے، اس سے ایمان کی دولت پاؤ گے اور اس پر چل کر تم جنت میں پہنچو گے. ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ، اللہ کے اس کلام سے وہ لوگ سچ کے بدلے کفر کرنے لگے، ناجائز کام کرنے لگے، اور اللہ کے کلام کو اپنے پیٹ کے واسطے بیچنے لگے اور اللہ کی سچائی کو جھٹلانے لگے. یہ ان کا جرم تھا، سب سے بڑا جرم. ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ، اور انہوں نے کیا کیا؟ ویقتلون النبیین بغیر الحق، اور اللہ کے پیغمبروں کو جو ان کو جہنم سے نکالنے آئے تھے، جو جنت میں بھیجنے آئے تھے، جو گمراہی سے گمراہی اور ضلالت سے نکال کر عزت اور کامیابی کی طرف لانے آئے تھے، ویقتلون النبیین بغیر الحق، اللہ کے حقدار پیغمبروں کو وہ بنی اسرائیل ناحق قتل کرنے لگے، کیونکہ اللہ کے پیغمبر ان کی برائیوں کے بیچ میں رکاوٹیں بنتی چلے جا رہے تھے، اس لیے وہ لوگ اللہ کے پیغمبروں کو قتل کرنا شروع کر دیا. ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، اور وہ حد سے تجاوز کر گئے، حد سے آگے نکل گئے. اللہ نے فرمایا کہ دیکھو بنی اسرائیل کی قوم نے میرے کلام کے ساتھ کفر کیا، میرے محبوب بندوں کو قتل کیا، میرے کلام کو پیٹ کے لیے بیچا، میرے کلام کا مس یوز کیا، میرے حق کے ساتھ بلیک میلنگ کیا، ہم نے ان کو برباد کیا اور ان کے چہروں کو سور اور بندر جیسے بنا دیے. خبردار ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، تم وہ جرم نہ کرنا جو بنی اسرائیل نے کیا، تم وہ قرآن پر ظلم نہ کرنا جو بنی اسرائیل نے تورات پر کیا. تم خبردار اپنے نبی کے طریقے کو خبردار اس طریقے سے ختم نہ کرنا جس طریقے سے بنی اسرائیل نے اپنے نبیوں کو ختم کیا، اور اگر تم نے ایسا کیا
تو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو برباد کیا ہے، تمہیں برباد کرنے میں ٹائم نہیں لگے گا، ساری دنیا میں خدا تمہیں ذلیل کر دیں گے، دولت تمہارے پاس ہوگی پھر بھی تم ذلیل ہو گئے، اقتدار تمہارے پاس ہوگی پھر بھی تم ذلیل ہو جاؤ گے، شہرتیں تمہارے پاس ہوں گی پھر بھی تم ذلیل ہو جاؤ گے، سب کچھ تمہارے پاس موجود رہے گی لیکن اس کے باوجود تم ذلیل ہو جاؤ گے، اس لیے کہ تم نے اللہ کے کلام پر ظلم کرنا شروع کر دیا۔ اب بنی اسرائیل کی قوم نے تورات پر ظلم کیا، اللہ نے ان کو برباد کیا، نصرانیوں نے انجیل پر ظلم کیا، اللہ نے ان کی پکڑ کی، لوگوں نے زبور پر ظلم کیا، اللہ نے ان کی پکڑ کی، جب جب لوگوں نے اللہ کے کلام پر ظلم کیا اللہ نے پکڑ کیا، آج مسلمان قرآن پر ظلم کر رہا ہے تو ساری دنیا میں خدا ان کی پکڑ کر رہا ہے۔ یہ ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش نہیں بلکہ مکہ اور مدینہ جو عالم اسلام کا مرکز کہا جاتا ہے، وہاں بھی لوگ اس جرم کی پاداش میں پکڑے جا رہے ہیں اور پریشان ہو رہے ہیں۔ تم مکے میں رہو یا مدینے میں رہو، جہاں بھی رہو رسول کی امانت کو سنبھال کر رہو، قرآن کی امانت کو سمجھے رہو، خدا تمہیں عزت عطا فرمائے گا۔ قرآن کو ماننے والے، آج باپ اپنی بیٹی کے جہیز میں قرآن دے رہا ہے، لسٹ میں لکھا ہوتا ہے بیٹی کو جہیز کی لسٹ، اوپر میں لکھا ہوتا ہے ترجمے کے ساتھ قرآن شریف، نیچے لکھا ہوتا ہے بی پی ایل کمپنی کا وی سی آر، نیچے لکھا ہوتا ہے ٹیلی ویژن، سارے فضول چیزوں کی لسٹ نیچے ہے اوپر میں قرآن ہے۔ کیا قرآن کو ڈرائیور بنا کر ٹی وی وی سی آر کو پیسنجر بنا رہے ہو کہ قرآن کی ڈرائیونگ میں سب نکل جائیں گے، تمہارے چونچلے بھی، تمہارے گناہ بھی، تمہارے جرم بھی، تمہارے ناپاکی بھی، تمہاری ذلت بھی، تمہاری رسوائی بھی، تمہاری شہرت بھی، تمہاری شوبازی بھی، تمہارا دکھاوا بھی، تمہارا حرص و لالچ بھی، غریبوں کا مذاق اڑانا، امیروں کے چونچلے دکھانا، غربت کو لٹانا، اللہ پاک اور اس کے رسول کی سنتوں کا مذاق اڑانا، خدا کے نظام اور طریقے کو کچلنا، اور اپنی بیٹی کی شادی میں قرآن دے دینا، تم سمجھتے ہو کہ تمہاری کامیابی کی دلیل ہے؟ تم نے اللہ کے کلام پر ظلم کیا ہے، خدا تمہیں دنیا میں ذلیل و رسوا کر دے گا۔ طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی، یہ قرآن ہم نے اس لیے نازل نہیں کیا کہ تم لوگ مصیبتوں میں گرفتار ہو جاؤ۔ یہ قرآن جہاں ہوگا، جس گھر میں ہوگا، جس دکان میں ہوگا، جس مکان میں ہوگا، جس مقام پر ہوگا، جس سرحد پر ہوگا، جس زمین پر ہوگا، جس ذرے پر ہوگا، خدا کی قسم وہ زمین منور ہو جائے گی، وہ مقام روشن ہو جائے گا، وہ دل روشن ہو جائے گا، وہ گھر آباد ہو جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ۔ جس گھر میں قرآن کی تلاوت نہیں ہوتی، جس گھر میں نماز نہیں ہوتی، اس گھر کی مثال قبرستان کی طرح ہے، کیونکہ قبرستان وہ مقام ہے جہاں قرآن کی تلاوت اور نماز نہیں ہوتی۔ فرمایا اپنے گھر کو آباد کرو، قرآن کی تلاوت سے آباد کرو۔ اپنی ماں بہنوں کو کہو اسٹار چینل پہ بے حیائی کے پکچر دیکھنے والے بے شرم لوگوں، اپنے گھر کو جہنم نہیں بلکہ قرآن کی تلاوت سے جنت بناؤ، قبرستان نہیں بلکہ آبادی کا مقام بناؤ۔ تمہارے گھروں کے چھتوں پر جو شیطان کے اینٹینے لگے ہوئے ہیں، اسٹار ڈش اینٹینا کی شکل میں، کلر اینٹینا کی شکل میں، ان شیطان کی چھتریوں کو اور شیطان کے امبرلا کو ہٹاؤ۔ اللہ کی رحمت کی رکاوٹ بنی ہوئی ہے جس کی وجہ سے آج تمہارے گھر میں بربادیاں داخل ہو رہی ہیں۔ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس گھر میں کتے اور تصویریں ہوتی ہے، اس گھر میں اللہ کی رحمت داخل نہیں ہوتی۔ اللہ کی رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے کس گھر میں؟ جس گھر میں کتے اور تصویریں ہوتی ہیں۔ ایک جگہ تقریر کر رہا تھا، ایک صاحب نے سنا اور خوش ہو کے کہنے لگے، مولانا صاحب تب تو ہم مریں گے نہیں۔ کہا کیوں؟ کہا بھی آپ نے کہا نا جن کے گھر میں کتا ہوتا ہے فرشتے نہیں آتے، میرے گھر کے دروازے پر بہت بڑا کتا ہے، تب تو موت کا فرشتہ آئے گا نہیں اور ہم مریں گے نہیں۔ ہم نے کہا بھائی کچھ ایسے بھی تو فرشتے ہوتے ہیں جو کتوں کی روح نکالنے کے لیے ہوتے ہیں، وہی آ جائیں گے تمہاری روح نکالنے کے لیے؟ کہتے ہیں بھائی جب قرآن نہیں پڑھ رہے تو ہمارے پاس دولت کیسے آ رہی ہے؟ دولت آ جانا یہ برکت کی علامت نہیں ہے۔ ایک صاحب کو شیطان نے بہکایا، بے وقوف کہاں سے نماز پڑھ رہا ہے، روزہ رکھ رہا ہے، ٹوپی پہنے ہوئے ہے، لونا پہ چل رہا ہے، میرے طریقے پر چل ماروتی 1000 اسٹیم آ جائے گی، میرے بتائے ہوئے راستے پر چل سیلولر اور ہیلی کاپٹر آ جائے گی، موبائل فون آ جائیں گے، دولت نے تیری قدم چومے گی۔ کہا بھائی صاحب آپ تو بڑے اچھے آدمی معلوم ہوتے ہیں، کہاں تھے اتنے دن سے؟ بھائی ذرا جلدی بتاؤ۔ ٹوپی اتارا اس نے، آہستہ سے جینس پینٹ پہنا، بولو کیا؟ اس نے کہا چل ایکسائز ڈپارٹمنٹ کو سنبھال لے، شراب کا ٹھیکہ لے لے، کاروبار اسٹارٹ کر۔ اس نے اسٹارٹ کیا، لاکھوں کروڑوں کا مالک بن گیا۔ شیطان نے کہا دیکھا
میرے طریقے پر چلا تو میرا شاگرد کیسا کروڑ پتی بن گیا، آج سماج میں تیرا نام ہے، مسجد کمیٹی والے بھی تجھ کو اپنا صدر بنانا چاہتے ہیں، مدرسے والے بھی تجھ کو اپنا محتمیم اور صدر بنانا چاہتے ہیں، محلے والے تجھ کو اپنا بڑا بنانا چاہتے ہیں، اس لیے کہ تیرے پاس دولت آ گئی۔ اب سن، ایک کام کر، ایک شاندار تاج محل بنا لے، رہنے کے لیے مکان بنا لے، تاکہ لوگ تیرے دروازے کو دیکھیں تو رشک کی نظروں سے دیکھیں۔ جھوٹ بلوایا شیطان نے، حرام کموایا شیطان نے، شراب کا ٹھیکہ لگوایا شیطان نے، مکان بنانے کا مشورہ دیا شیطان نے، گاڑی خریدنے کا مشورہ دیا شیطان نے، سب کچھ یہ کر لیا، بیچارے بہترین بلڈنگ بنا لیا، خوش ہو گیا کہ میرے شیطان نے بڑا ساتھ دیا۔ اس نے کیا کیا، بلڈنگ بنانے کے بعد گیٹ پر لکھ دیا ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ شیطان سر پکڑ کے بیٹھ گیا، ساری محنت میں نے کی، بے وقوف کہہ رہا اللہ کا فضل ہے۔ ارے بھائی، لکھنا تھا میرا فضل ہے، کہا نہیں نہیں آیت تو لکھنا ہے کہ میرے رب کا فضل ہے، محنت تمہاری ہے۔ یہ قرآن کا استعمال ہو گیا ہمارے گھروں میں دوستوں اور بزرگوں، قرآن کا مقام اور قرآن کا استعمال اور طریقہ سیکھیے۔ آج ہمارے شہروں میں اور گلیوں میں فٹ پاتھ پہ کچھ فیکٹریاں کھلی ہوئی ہیں، کیا لکھے رہتے ہیں، عامل کامل، ساری بیماریوں کا علاج، کوئی مر گیا گارنٹی کے ساتھ بخشوانے کا ٹھیکہ آپ لیجئے، 505 روپے آپ ان کو دے دیجئے، وہ کہیں گے ہم بخشش کروا دیں گے، اگر کچھ گڑبڑ ہوا تو مردے کو واپس بلا لو، پیسہ ریٹرن مل جائے گا۔ آپ کو جادو کس نے کیا؟ ارے بھائی، جس کو کرنا تھا اس نے کیا۔ آپ کو پیٹ میں درد، سر میں درد، محبت میں ناکامی، مقدمے میں ناکامی، یعنی جتنا غلط کام کرنا ہے سب کیجئے، عامل صاحب سے ایک تعویذ لے لیجئے۔ ان کی تعویذ اگر مل گئی تو یہ علاؤالدین کا چراغ ہے، ہیما مالنی کو دکھا دیا تو گھر میں نوکرانی ہو جائے گی۔ حضرت، اگر آپ کی تعویذ میں یہ کمال ہے تو بل کلنٹن کو اپنا چمچہ کیوں نہیں بنا لیتے، بوریس یلتسین کو اپنے گھر میں کیوں نہیں بلوا لیتے، تاج محل کو اپنے قبضے میں کیوں نہیں کر لیتے، دلی میں پردھان منتری کی سیٹ کیوں نہیں لیتے، ہر 6 مہینے میں خالی ہوتی رہتی ہے۔ اگر اتنا ہی، یہ ایمان کے ڈاکو ہیں جو ایمان پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں، عورتوں کی عزت کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اپنا ایمان اور اپنی عورتوں کی عزت اور آبرو کی حفاظت کرو۔ کیا ہے بھائی، سر میں درد، قرآن سے علاج، بہت اچھے۔ پیٹ میں درد، قرآن سے علاج، بہت اچھے۔ جو کچھ گڑبڑ ہوا قرآن سے علاج کرا لیا، بہت اچھے۔ یہ تو اچھی بات ہے کہ قرآن شفاء المومنین ہے، میرا ایمان ہے کہ قرآن میں سر کے درد کا بھی علاج ہے، قرآن میں پیٹ کے درد کا بھی علاج ہے، قرآن میں بخار اور کھانسی کا بھی علاج ہے۔ لیکن ارے انسان، ارے مظلوم، ارے ظالم انسان، تو نے پیٹ کے درد کا علاج قرآن سے لیا، تو نے سر کے درد کا علاج قرآن سے لیا، لیکن کبھی پوچھا، اے قرآن میرا ایمان بیمار ہو چکا ہے، اس ایمان کو مضبوط کر دو، اے قرآن میری زندگی برباد ہو چکی ہے، اے قرآن یہ بتا قبر کے اندھیرے کو روشن کس طرح کیا جائے، اے قرآن یہ بتا میری بگڑی کس طرح بنائی جائے، اے قرآن یہ بتا کہ جہنم سے نکل کر جنت میں کس طرح جایا جائے، اے قرآن یہ بتا کہ میں اللہ کے قریب پہنچنا چاہتا ہوں، میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بننا چاہتا ہوں، تم نے سمندر سے پانی کے 2 قطرے مانگے، سمندر تو تمہیں دریا دینے کے لیے تیار تھا، تم نے قرآن سے کھانسی اور بخار کا علاج تلاشا، جبکہ تمہیں قرآن خدا کی محبت اور رضامندی اور جنت کی دولت تمہیں دینے کے لیے تیار ہے۔ قرآن کا علاج، قرآن کا استعمال کھانسی اور بخار کے لیے، لمبی لمبی تعویذیں پورے قرآن گلے میں لٹکائے ہوئے ہیں، دینے والے بھی شرم نہیں کرتے کہ ہم کن کو دے رہے ہیں، تعویذ لٹکا کے میں خانے میں چلے گئے، بار اینڈ ریسٹورینٹ میں شراب پی رہے ہیں، گلے میں قرآن لٹکا ہوا ہے، ٹوائلٹ اور باتھ روم میں چلے گئے، گلے میں قرآن لٹکا ہوا ہے، پک پاکٹ پاکٹ ماری کر رہے ہیں، گلے میں قرآن لٹکا ہوا ہے، بےمانی کر رہے ہیں، گلے میں قرآن لٹکا ہوا ہے، جھوٹ بول رہے ہیں، گلے میں قرآن لٹکا ہوا ہے، حرام مال بیچ رہے ہیں اور گلے میں قرآن لٹکا ہوا ہے۔ یہ قرآن کا مقام ہے کہ دنیا میں سارے کرتوت کرتے رہو مگر قرآن لٹکا کے کرو۔ ظالمو، تم نے قرآن کو اپنے گلے میں لٹکایا ہے، صحابہ نے خود کو قرآن کے گلے میں لٹکا دیا تھا۔ پڑھنے والوں کا بھی مزاج کیا ہے، گھر میں عورتیں قرآن پڑھتی، میں معافی چاہتا ہوں کیونکہ میں عورتوں سے دشمنی لینے کا قائل نہیں ہوں، کیا میں پاگل ہوں جو عورتوں سے دشمنی لوں، لیکن عورتیں قرآن پڑھتی ہیں، کس نیت سے پڑھتی ہیں؟ سبھی عورتیں ایسا نہیں کرتی ہوں گی، مگر سچ بات بتائے بغیر چین بھی تو نہیں آ سکتا۔ ہمارے گھروں میں قرآن پڑھنے کا مزاج کیا ہے، عورتیں قرآن کیسے پڑھتی ہیں؟ کہتی ہیں نقشے والا قرآن دو، مطلب
سورہ یاسین کا نقشہ، آیت الکرسی کا نقشہ، سورہ بقرہ کا نقشہ، سارے نقشے ہونے چاہیے۔ عورتیں قرآن پڑھتی ہیں تو آیات ڈھونڈتی ہیں کہ کون سی آیات پڑھ کے پھونک دوں جو میرا شوہر وفادار کتے کی طرح صبح سے شام میرے سامنے دم ہلاتا کھڑا رہے، اور کہوں میرے وفادار محبوب ماں کو دو تھپڑ مار دو تو میرا محبوب چار تماچے مار دیں۔ کہہ رہے میرے محبوب یہ تمہارا بڈھا باپ کھانستا رہتا ہے، میری سکون میں خلل آ رہا ہے، اس بڈھے باپ کو نکال دو۔ حضرت بتاؤ کون سی آیت پڑھوں کہ میری سانس میری دیوانی ہو جائے، میرا شوہر میرا وفادار کتا بن جائے۔ یہ قرآن کی نیت ہوتی ہے کہ کون سا پڑھ کے پھونک دوں، جائز ناجائز ہو جائے، ناجائز جائز ہو جائے، اور اپنے شوہر کو قبضے میں کر لیں۔ کون سی آیت مٹھائی میں پڑھ کر کھلا دیں، کون سی آیت پانی میں پڑھ کر پھونک کے پلا دیں، نہ جانے یہ قرآن کا استعمال ہو گیا ہے۔ ہمارے گھروں میں آج آپ چلے جائیں، چھوٹے بچوں کو قرآن کی تلاوت کا علم نہیں ہے، وہ جانتے نہیں کہ قرآن پڑھنا چاہیے۔ بدقسمتی سے آج ہمارے گھروں میں فلمی میگزینیں مل جائیں گی، ناولس مل جائیں گے، افسانے مل جائیں گے، میگزینس اور رسالوں کا انبار ہے، لیکن اس میں آپ کو قرآن کا ٹکڑا نہیں ملے گا، قرآن کریم کی آیات نہیں ملے گی کہ جس سے ہمارے بچے پڑھیں۔ ہمارے بچے صبح اٹھتے ہیں، مارننگ پروگرام ٹیلی ویژن کے سامنے دیکھتے ہیں، تھوڑا وقت ہوتا ہے یونیفارم پہنتے ہیں، فریش ہوتے ہیں، ان کی ماں ریڈی کرتی ہے، بےچارے کانوینٹ میں چلے جاتے ہیں، وہاں گاڈ اور ڈاگ سیکھتے ہیں، ڈیڈی گڈ مارننگ، ممی گڈ ایوننگ اور گڈ ڈے بولتے ہوئے وہاں سے ناچتے ہوئے ڈانس کرتے ہوئے گھر آتے ہیں، دوپہر کا لنچ کرتے ہیں، پھر بےچارے ٹیوشن میں جاتے ہیں، شام کا وقت ہوتا ہے، سامنے مہاراجا ٹیلی ویژن اسٹار چینل لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں جناب ایم ٹی وی میوزیکل پروگرام، ماں باپ ساس سسر سب بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں، مزے لے کر دیکھ رہے ہیں۔ دیکھا چھوٹے بچے نے کہ فلم میں ایک ہیرو نے اپنے بوڑھے باپ کو دو تماچا کھینچ کر مارا، بیٹے نے کہا ایکشن بہت اچھا ہے، پانچ سال میری ایج ہے، بیس سال کے بعد ابا جان دیکھ رکھو، یہی ایکشن میں تمہاری اس نرم گالوں پر دوہراؤں گا تو کتنا مزہ آئے گا۔ تربیت ہے ہمارے گھروں میں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو ہم قرآن نہیں سکھاتے، کیا سکھاتے ہیں؟ بچہ جب بولنے لگے تو کیا سکھاتے ہیں؟ بیٹے بیٹے امی کو گالی بک دو۔ وہ بچہ اپنے معصوم اور توتلی زبان سے گالی بک دیتا ہے تو ماں پیار سے چوم لیتی ہے، میرے بیٹے نے کیا کمال کر دیا۔ ماں کہتی ہے بیٹے ذرا اپنے ابا کو ایک تھپڑ مار دو۔ بچپن میں جب اس بچے نے اپنے باپ کے گال پر ایک تھپڑ رسید کیا، باپ خوش ہو کر پانچ روپے اور ٹافی دے دیا۔ جوانی میں بیٹے نے جب اسی تھپڑ کو کھینچ کر اپنے باپ کے گال میں مارا تو بیٹھ کے مسجد کے کونے پہ رو رہا ہے کہ میرا بیٹا نالائق نکل گیا، میرا بیٹا غیر اخلاق والا نکل گیا، اور اپنے باپ کے چہرے پر ہاتھ اٹھا رہا ہے۔ جو ٹریننگ تو نے بچپن میں دی وہی ٹریننگ جوانی میں دہرائی جا رہی ہے، جو تربیت تو نے بچپن میں دی وہی تربیت تیرے بڑھاپے میں دہرائی جا رہی ہے۔ اے ظالمو، اگر اپنی عزت چاہتے ہو تو اپنے بچے کو قرآن کا طریقہ سکھاؤ۔ اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، باپ جنت کا دروازہ ہے، مگر باپ تو بی بی سی لندن کے اسٹار چینل میں گھس گیا ہے تو جنت کا دروازہ کہاں سے بن پائے گا؟ ماں تو لپسٹک لگا کے بیوٹی کانٹیسٹ کے تھیٹر میں کھڑی ہوئی ہے تو اس کے قدموں کے نیچے جنت کہاں ملیں گے؟ دوست اور بزرگوں، اس کے قدموں کے نیچے تو اوباش قسم کے نوجوان اپنی زندگیاں قربان کرتے چلے جا رہے ہیں۔ آج یہ حالات ہو گئی جس کی وجہ سے بچے نالائق ہو گئے، بے وفا ہو گئے، ماں باپ کی محبت آج ان کے دلوں میں نہیں ہے، اور آج ہمارے گھروں میں میگزین ہے مگر بچوں کو قرآن کی ٹریننگ نہیں ہے۔ بچوں کو ہم قرآن نہیں پڑھاتے، نہیں سکھاتے کہ اللہ کا کلام کیا ہے اور اس کے پڑھنے کی برکت کیا ہے۔ ہونی تو یہ چاہیے تھا کہ ہمیں روزانہ صبح اٹھ کر اللہ کے کلام کو پڑھتے ہوئے صبح کی شروعات کرنی چاہیے، اور جب سونے کے لیے جائیں تو بھی اللہ کا کلام پڑھ لیں، پتا نہیں کہ یہ رات آخری ہے یا کون سی رات۔ اچھے اچھوں کو نہ چھوڑا موت نے، کھیل کتنے کو بگاڑا موت نے، کھیل کتنوں کو بگاڑی موت نے، سونے والے تو سو تو ذرا رب کو سجدہ کر کے سو، کیا خبر اٹھے نہ اٹھے صبح کو۔ دوست اور بزرگو، اللہ کا کلام یہ بہت بڑی چیز ہے، یہ بہت بڑی دولت ہے جو اللہ تعالی نے امت اسلامیہ کو عطا فرمایا۔ اس کا استعمال دعا تعویذ کھانسی اور بخار کے لیے نہیں بلکہ ایمان کی استحکامیت کے لیے کی جائے۔ قرآن کریم کے پڑھنے کا سلیقہ، قرآن کریم کے رکھنے کا سلیقہ، یہ قرآن اس لیے نہیں آیا کہ طوطے کو رٹایا جائے۔ اگر ایک طوطا حافظ قرآن بھی ہو جائے
और उस पर बिल्ली हमला कर दे तो वो कुरान नहीं पढ़ता बल्कि टाएं टाएं करते हुए दुनिया से मर जाती है। ये कुरान इंसानों की इस्लाह के लिए आया है कि तुम सीखो कि जब तुम्हारी मौत का वक्त आए तो तुम्हारी जुबान से ना निकले कि मुर्गी का गोश्त 25 रुपए और बड़े का गोश्त 30 रुपए, तुम्हारी जुबान से निकले कि अल्लाह एक है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रसूल है, कुरान अल्लाह की सच्ची किताब है, ये कहता हुआ ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कहता हुआ तुम दुनिया से जा सको। अपने बच्चों की तालीम और तरबियत पर तवज्जो दो, अपने बच्चों की इस्लाह पर तवज्जो दो। इसके बगैर बुजुर्ग और दोस्तों न दुनिया में हम कामयाब हो सकते हैं न आखिरत में हम कामयाब हो सकते हैं। और इसके तरीके पर क्या है, इन बातों की तरफ तवज्जो किस तरह दी जाए, आज दुनिया में हम जलील और रुस्वा क्यों हैं। आप देखिए कुरान उठाएं, कुरान पढ़ें आप तो आपको मिलेगा कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कुरान करीम के अंदर कि मैं अपने कलाम की हिफाजत खुद कर लूंगा, मैं अपने कुरान की हिफाजत खुद कर लूंगा, मेरे कुरान की हिफाजत करने की दूसरों को जरूरत नहीं है, एक एक हर्फ की मैं हिफाजत कर लूंगा। वल्लाह आज वाकईतन अल्लाह का कलाम किस तरीके से महफूज है। दुनिया की सारी किताबें ले आओ समंदर में फेंक दो, दुनिया के तमाम मजहबों की किताबों को ले आओ समंदर में फेंक दो, लाइब्रेरियां जला दो, प्रेस में प्रिंटिंग बंद कर दो, कुरान भी फेंक दो, कुरान भी खत्म कर दो, दुनिया में कोई किताब ना हो 100 साल छोड़ दो, कोई किताब प्रिंट ना करो, 100 साल के बाद बुलाओ नॉवेल को बुलाओ नहीं आएगी, अफसाने को बुलाओ नहीं आएगा, कहानी को बुलाओ नहीं आएंगे, दूसरे मजहबी रिवायत की किताबों को बुलाओ नहीं आएंगे, सैकड़ों सालों के साथ बुलाओ कुरान आ तो सैकड़ों सीनों से निकल कर आएगा, बोलो कुरान आ तो हजारों हाफिजों के सीनों से निकल कर आएगा, एक एक हर्फ और एक एक लफ्ज के साथ आएगा इंशाअल्लाह। ये अल्लाह का कलाम है और अल्लाह ने अपने कलाम की हिफाजत हर हाल में कर लिया। बुजुर्ग और दोस्तों थोड़ा गौर कीजिए कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस कुरान की हिफाजत मैं करूंगा और इस कुरान के एक एक हर्फ की हिफाजत मैं करूंगा। ये बात सच्ची और रोजे रोशन की तरह हमारी नजरों के सामने वाजे है, इसमें किसी किस्म की शक की कोई गुंजाइश नहीं है। लेकिन अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि मैं तुम्हारी हिफाजत करूंगा, तुम्हारे बहू बेटियों की हिफाजत करूंगा, तुम्हारे बाल बच्चों की हिफाजत करूंगा, तुम्हारे मसाजिद और मदारिस की हिफाजत करूंगा, बल्कि सिर्फ इतना फरमाया कि मैं कुरान की हिफाजत करूंगा। इस एक लफ्ज में तमाम मसाइल को अल्लाह ताला ने हल फरमा दिया, तमाम मसाइल को। कैसे दोस्तों और बुजुर्गों, आप सड़क पर तशरीफ ले जा रहे हैं चलते हुए, आप बेहतरीन जूता पहने हुए हैं, अकड़ते हुए तड़कते हुए चलते हुए तड़पते हुए मचलते हुए अठलाते हुए आप रास्ते पर जा रहे हैं। आपने देखा कि रास्ते में एक फिल्मी मैगजीन पड़ी हुई है या फिल्मी मैगजीन का एक टुकड़ा पड़ा हुआ है, जूता उठाया पांव चढ़ाया कुचलते हुए आगे बढ़ गए। आगे बढ़ा तो देखा एक खूबसूरत यंग स्टार फिल्मी हीरोइन की तस्वीर पड़ी हुई है, जूता उठाया उसके चेहरे पर रखा मसलते हुए आगे बढ़ गए। आगे बढ़ा तो देखा एक अंग्रेजी अखबार है, आपने जूता उठाया उसके न्यूज पर रखा और मसलते हुए कुचलते हुए चले गए। मैगजीन आपके सामने आई आपने कुचल दिया, तस्वीर आपके सामने आई आपने कुचल दिया, रिसाला आपके सामने आया आपने कुचल दिया, अखबार आपके सामने आया आपने कुचल दिया। मुसलमान है आप, ईमान है आपके दिल में, कुरान से मोहब्बत है आपको, कुरान की अजमत आपके दिल में है, जा लव पैमाने दिल जाम कुरान और उसकी मोहब्बत से लबरेज है। ऐसे वक्त में आप इठलाते हुए मचलते हुए जूते और बूट से कुचलते हुए रास्ते में चल रहे हैं आप, दंदराते हुए मैगजीन को कुचल दिया, तस्वीर को कुचल दिया, कागज को कुचल दिया, अखबारों को कुचल दिया, रिसाले को कुचल दिया, हर हर्फ और न्यूज को कुचल दिया, कुचलते हुए रास्ते में जा रहे हो कि अब तुम्हारा पांव उठ रहा है और आगे चलकर एक कदम आगे बढ़ेगा और एक कागज पर जो रखने वाले हो तुम्हारी नजर पड़ती है कि अब मेरा पांव जहां पर पड़ने वाला है वो कागज मामूली नहीं है बल्कि वो कागज का टुकड़ा कुरान का टुकड़ा है और उस पे अल्लाह का पाक कलाम लिखा हुआ है। दोस्तों ईमान में तूफान आ जाता है, दिल में जलजला आ जाता है, पांव में पावर ब्रेक लग जाते हैं, ऐसा लगता है कि कोई ताकत ने हमें पकड़कर रोक लिया, ठहर अल्लाह का कलाम है, रुक जाते हो, पांव नहीं उठता है, जूते थम जाते हैं, झुकते हो, उस कागज के टुकड़े को उठाते हो, चूमते हो, प्यार से नजरों से लगाते हो,
सीने से लगाते हो, चूमते चाटते हुए उस कागज के टुकड़े को हिफाजत से तुम कहीं पर रख देते हो ताकि ये फिर किसी के पांव के नीचे ना आए। मैं आपसे पूछता हूं, बता, मैगजीन को तूने कुचल दिया, तस्वीर को तूने कुचल दिया, अखबार को तूने कुचल दिया, इस कागज को क्यों नहीं कुचला? क्या इस कागज की कंपनी से तुझे मोहब्बत है और वो तेरे दुश्मन की कंपनियों के कागज थी? आप कहेंगे मुझे कागज से प्यार नहीं है, मुझे मैगजीन से प्यार नहीं है, अगर ये कागज होता तो मैं इसे कुचल देता, बल्कि इस कागज के ऊपर मेरे मालिक का सच्चा कलाम लिखा हुआ है, जिस कलाम की अजमत से मेरे दिल में जलजला आ गया, जिस कलाम के रोब और दबदबा से मैं रुक गया और मेरा पांव नहीं पड़ सका, इसलिए मैंने उस कलाम को उठा लिया। मैंने इज्जत कागज की नहीं की है, बल्कि इज्जत मैंने अल्लाह के कलाम का किया है। जब अल्लाह का कलाम कागज पर लिख दिया जाए तो वो कागज चाहे जिस कंपनी का भी हो, वो कागज चाहे हमारे दुश्मन का बनाने वाला क्यों ना हो, उस कागज के बनाने वाला हमारा दुश्मन क्यों ना हो, उस कागज का बेचने वाला हमारा दुश्मन क्यों ना हो, हमें उससे कोई मतलब नहीं। पहले कागज किसका था ये छोड़ो, मगर अब कागज का रिश्ता अल्लाह के कलाम के साथ हो गया है, अब कागज का रिश्ता अल्लाह के कलाम के साथ हो गया है, अब कागज का रिश्ता कुरान के साथ हो गया है, अब कागज का रिश्ता कुरान की पाकीज़गी के साथ हो गया है। तो जब कुरान दिल पर लिख दिया जाए तो वो दिल मोहतरम है, कुरान की आयत अगर कागज पर लिख दिया जाए तो जब हम आयत को चूमेंगे तो कुरान को चूमेंगे, जब हम आयत को इज्जत देंगे तो कागज को इज्जत देंगे, जब हम आयत को प्यार करेंगे तो कागज को प्यार करेंगे, जब हम आयत को आंखों से लगाएंगे तो कागज को आंखों से लगाएंगे। मोहब्बत कागज से नहीं है, मोहब्बत अल्लाह के कलाम से है, लेकिन जब कुरान की इज्जत होगी तो कागज की इज्जत हूबहू और ऑटोमेटिकली हो जाएगी। देखा आपने, इसी तरीके से आपने 10 मीटर कपड़े खरीदा, उस कपड़े में आपने पायजामा बनाया, कुर्ता बनाया, कोट बनाया, शर्ट बनाया, पैंट बनाया, और उसी थान में से थोड़े से कपड़े काटकर आपने कुरान का जुजदान बना दिया। अब जनाब एक साल गुजर गए, 6 महीने गुजर गए, आपके कपड़े भी गंदे हो गए, कुरान का जुजदान भी गंदा हो गया, शर्ट को आपने उतारा फेंक दिया, पैंट को उतारा आपने फेंक दिया, पायजामा को उतारा आपने फेंक दिया, घर वालों से कहा चलो इसको धो देना, कोई एहतियात नहीं, धो दिया, उल्टे सीधे जहां पाया फैला दिया। लेकिन उसी कपड़े का जब कुरान का जुजदान बन गया, हमारे घर की औरतें जब उसको खोलती हैं, इज्जत और एहतराम के साथ आंखों से लगाती हैं, उसके बर्तन अलग करती हैं, पाक पानी में धोती हैं, पाक जगह सुखाती हैं, उसके बाद कुरान में लगाती हैं, बताओ क्या कपड़े तो वही है, कंपनी वही है, आइटम वही है, कलर वही है, क्वालिटी वही है, मरातिब क्यों बदल गए, मकाम क्यों बदल गया, एहतराम में फर्क क्यों आ गया, ये पायजामा इज्जत वाला उसी कपड़े का जुजदान बना तो उसकी इज्जत क्यों बदल गई? आप तब कहते हैं कि इस कपड़े का मकाम जब तक मेरे पायजामा और शर्ट की हद तक है इसकी कोई इज्जत नहीं, कपड़े की इज्जत नहीं है, बल्कि इस कपड़े का रिश्ता अब अल्लाह के कलाम से हो गया है, इस कपड़े का रिश्ता अब अल्लाह के कुरान से हो गया है। ये कपड़ा जब तक मेरा कपड़ा बनकर रहा, जब तक मेरा शर्ट बनकर रहा, इसका कोई मकाम नहीं, जब यह कपड़ा कुरान का जुजदान बन गया, यह हमारी नजरों में मोहतरम हो गया, यह हमारी नजरों में मुकद्दस हो गया। जिस कागज पर कुरान लिख दिया जाए वो कागज मुकद्दस है, जिस कपड़े को कुरान का जुजदान बना दिया जाए वो कपड़ा मोहतरम है। जब तुम कुरान की इज्जत करोगे, जुजदान की इज्जत करोगे, जब तुम कुरान को चूमोगे, कागज को चूमोगे, जब तुम कुरान की हिफाजत करोगे तो कागज की हिफाजत करोगे, जब तुम कुरान को बचाओगे उसके जुजदान का एहतराम करोगे, अरे कुरान से रिश्ता जुड़ गया कागज का तो वो मोहतरम हो गया, कुरान से रिश्ता जुड़ गया कपड़ों का तो वो मोहतरम हो गया। तुम बताओ कि अगर हमारा रिश्ता कुरान से हो जाए तो हमारा काम कितना बड़ा हो जाएगा, अगर हमारा ताल्लुक कुरान से हो जाए तो हमारी अजमत कितनी ऊंची हो जाएगी, अगर हमारा ताल्लुक और हमारा रिश्ता और हमारा इंसलाक कुरान से हो जाए तो हमारे मरातिब कितने रफत पर आ जाएंगे और हम कितनी बुलंदी पर पहुंच जाएंगे। अल्लाह ने फरमाया कि मैं कुरान की हिफाजत करूंगा, तो जब आप कुरान को चूमोगे तो कागज चूमा जाएगा, जब आप कुरान को सीने से लगाओगे तो जुजदान भी सीने से लगाया जाएगा। अल्लाह ने फरमाया कि ये मेरा कलाम है, मैं इसकी हिफाजत करूंगा, ये कुरान मेरा है, मैं इसकी हिफाजत करूंगा, ये हर्फ मेरा है, मैं इसकी तहफ्फुज़ करूंगा। फरमाया कि जो इंसान अपना रिश्ता कुरान से जोड़ ले,
جس دل پہ قرآن آ جائے، جس گھر میں قرآن آ جائے، جس کا رشتہ قرآن سے جڑ جائے، جس کا تعلق قرآن سے ہو جائے، جس کا اٹھنا بیٹھنا قرآن سے ہو جائے، جس کو عشق و محبت قرآن سے ہو جائے، جس کا پڑھنا قرآن سے ہو جائے، جس کو لگاؤ قرآن سے ہو جائے، جس کے رات دن کا مشغلہ قرآن کا پڑھنا اور پڑھانا ہو جائے، سچ بتاؤ کہ جب اللہ قرآن کی حفاظت کرے گا تو قرآن کے پڑھنے والوں کی بھی حفاظت کرے گا، جب اللہ قرآن کی حفاظت کرے گا تو قرآن کے سننے والوں کی بھی حفاظت کرے گا۔ آج دنیا میں ہم ذلیل اس لیے ہیں کہ ہمارا رشتہ قرآن سے الگ ہو گیا ہے۔ اگر تم چاہتے ہو عزت، اگر تم چاہتے ہو کامرانی، اگر تم چاہتے ہو بلندی، اگر تم چاہتے ہو معرفت، اگر تم چاہتے ہو مراتب، اگر تم چاہتے ہو رفعت، تو اپنا رشتہ قرآن سے جوڑو، اس لیے کہ قرآن کا مرتبہ بہت بڑا ہے۔ تم اپنے تعلق کو قرآن سے جوڑ لو، انشاءاللہ تمہارا مقام بھی بہت بڑا ہو جائے گا، پھر دنیا کی کسی گلی کچوں میں تم ذلیل نہ ہوگے۔ جتنا باعزت قرآن ہوگا اتنا ہی باعزت قرآن کا پڑھنے والا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو، پوری دنیا کو، مسلمانوں کو اور مسلمانوں کی اولادوں کو قرآن کریم عزت کے ساتھ پڑھنے، سمجھنے اور سمجھ کر اس پر عمل صالح کی توفیق نصیب فرمائے، اس کے احترام کا جذبہ عطا فرمائے، اس کی پاکیزگی اور عزت ہمیں اللہ تعالی نصیب فرمائے، قرآن کا احترام ہمارے دلوں میں عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمارے گھر کے ہر ایک بچے، ہر گھر کے لڑکے اور لڑکیوں کو خدا قرآن کا حافظ بنائے، اور قیامت کے دن اللہ تعالی اس قرآن کی برکت سے ہم سب پر کرم فرمائے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہمیں بھی قرآن کا عامل بنائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پروپرائٹر فیاض احمد اعظمی، ساحل الیکٹرانک، مسجد اقصا پترے والی مسجد، دیوان شاہ درگاہ روڈ، بھیونڈی کی پیشکش۔ ہمارے یہاں تقریر، نعت، تلاوت قرآن اور ہندوستان و گلف میں ہوئے مشاعروں کی آڈیو کیسٹ وی سی ڈی دستیاب ہے۔ رابطے کے لیے پتا، ساحل الیکٹرانکس، مسجد اقصا پترے والی مسجد کے گیٹ پر، دکان نمبر 9، درگاہ روڈ، دیوان شاہ، بھیونڈی ضلع، تھانہ مہاراشٹر، انڈیا۔ پروپرائٹر فیاض احمد اعظمی، موبائل نمبر 9422670105، 94